السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض، ولا تقربهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. گزشتہ آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کن لوگوں سے نکاح کرنا اس کا ذکر فرمایا تھا کہ مومن مرد مشرکہ عورتوں سے نکاح نہ کرے، اور اسی طرح مومن عورتیں یہ مشرک یا اہل کتاب مردوں سے نکاح نہ کرے. اور ان آیات سے یہ فائدہ حاصل ہوا کہ ہمیں بد مذہبوں سے بچنا چاہیے، کفار سے، بد مذہبوں سے، مشرکوں سے نکاح کے رشتے نہ رکھیں. یہاں تو اللہ نے صرف مشرک کا لفظ استعمال فرمایا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں سرکار نے ایسے لوگوں کے بارے میں کہ جو بظاہر مسلمان ہو، بظاہر کلمہ پڑھتے ہوں، نماز پڑھتے ہوں، روزہ، زکوٰۃ، حج، قرآن کی تلاوت سب کرتے ہوں، ایسوں کے بارے میں اللہ کے رسول نے قرآن میں حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جو بد مذہب ہے، بد مذہب سے مراد ایسے کہ جو دین میں کچھ نہ کچھ ان کے خرابی پیدا ہو گئی، اللہ کے رسول کی شان میں گستاخی کر کے یا کسی اور مسئلے میں. جیسے کہ اللہ کے رسول نے خوارج کے تعلق سے فرمایا تھا کہ میری امت کے خوارج جو ہے وہ، یعنی کہ ایسے لوگ ہیں جو دین سے نکل چکے ہیں. اور اس زمانے کے خوارج، ہمارے زمانے کے خوارج، سب کا نام چینج ہوتا گیا، ہے تو ایک ہی نسل. انہوں نے بھی مسلمانوں کی تکفیر کی، مسلمانوں کو کافر کہا، مشرک کہا، اور آج بھی وہی کام کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو کافر و مشرک کہا جا رہا ہے. اور انہوں نے بھی، یعنی ایک آیت مبارکہ کو دلیل بنایا، اس زمانے کے، یعنی حضرت علی کے زمانے کے خوارج نے ایک آیت مبارکہ کو دلیل بنایا. وہ کیا؟ کہ لا حکم الا للہ، فیصلہ اور حکم تو صرف اللہ کا. یعنی آج کل دنیا کے کسی انسان کو تم فیصل اور جج بنا لو کہ وہ فیصلہ کرے دو فریق کے درمیان، یہ کیسی بات؟ قرآن تو کہتا ہے کہ فیصلہ تو صرف اللہ کا، تو پھر تم انسان کو کیوں فیصل بناتے ہو، اسے جج کیوں بناتے ہو؟ یہ کہہ کر انہوں نے امیر معاویہ اور حضرت علی دونوں کو کافر کہا. علی بھی کافر اور معاویہ بھی کافر. کیوں؟ اس لیے کہ دونوں نے مل کر، یعنی حضرت امیر معاویہ نے حضرت علی سے جب جنگ ہوئی تو امیر معاویہ نے یہ کہا کہ ہم آپس میں جج بنا لیتے ہیں، ایک جج میری طرف سے، ایک جج تمہاری طرف سے، ہم قرآن کو فیصل بناتے ہیں، وہ قرآن کے مطابق جو فیصلہ کریں گے وہ ہمیں منظور ہوگا. دونوں نے مان لیا، حضرت علی نے مانا کہ ہاں ٹھیک ہے، بس اس تحکیم کو، یعنی کہ جج بنانے کو، فیصل بنانے کو حضرت علی نے قبول کیا. یہ حضرت علی کے ساتھ تھے، لشکر میں ساتھ میں تھے، امیر معاویہ کے خلاف جنگ کر رہے تھے، لیکن بس یہ کہہ کر جدا ہو گئے حضرت علی سے کہ تم نے آدمی کو، اللہ قرآن میں کہتا ہے لا حکم الا للہ، فیصلہ تو صرف اللہ ہی کا ہے، حکم تو صرف اللہ ہے، تم نے انسانوں کو جج بنایا، انہیں فیصل بنایا، ان کا حکم مانو گے، تم کافر ہو گئے. ویسا ہی آج بھی کہا جاتا ہے، لا تدعو مع اللہ الہ آخر، اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود مت پکارو. ہم یا رسول اللہ کہتے ہیں، کوئی بھی مومن یا رسول اللہ معبود سمجھ کر نہیں کہتا، خدا سمجھ کر نہیں پکارتا، یا غوث بھی وہ خدا سمجھ کر نہیں پکارتا، لیکن وہ کہتے ہیں یہ مشرک. کیوں؟ کہ قرآن کہتا ہے اللہ کے ساتھ کسی کو معبود مت پکارو، یہ پکار رہے ہیں، یہ اللہ کے ساتھ پکار رہے ہیں، یعنی کہ یا اللہ، صرف اللہ ہی کو پکار سکتے ہیں، اللہ کے سوا کسی اور کو پکارا شرک. یہ انہوں نے، یعنی کہ قرآن کی معنی میں تحریف کر دی. تو یہ اچھا، اس زمانے میں جو سرکار، یہ تو علی کے زمانے کے خوارج ہوئے، سرکار کے زمانے کا جو خارجی تھا وہ ذوالخویصرہ تمیمی، اس نے اللہ کے رسول سے فرمایا تھا اعدل یا محمد، اے محمد انصاف کرو، یہ کیا کسی کو کم کسی کو زیادہ دیا، انصاف کرو. سرکار نے فرمایا، یعنی یہ سرکار کی شان میں گستاخی کی، سرکار کی شان میں گستاخی کی، سرکار نے فرمایا اگر میں انصاف نہیں کروں گا تو پھر دنیا میں کون انصاف کرے گا.
کہنے کا مقصد میرا صرف یہ ہے کہ یعنی کسی کے نماز، روزے، زکوٰۃ، حج اور اس کی عبادتیں ہی نہ دیکھی جائے۔ ذوالخویصرۃ تمیم بھی بہت بڑا نمازی تھا، اور اسی لیے سرکار نے فرمایا کہ اس کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے کہ جن کی نمازوں کے آگے تم اپنی نمازوں کو حقیر سمجھو گے، جن کی عبادتوں کے آگے تم اپنی عبادت کو حقیر سمجھو گے۔ یعنی ہم کیا عبادت کرتے، ہم کیا نماز پڑھتے، نماز تو یہ پڑھتا ہے، نماز تو یہ بندہ پڑھتا ہے، یہ تم حقیر سمجھو گے۔ یہ اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ کے الفاظ، اور سرکار نے فرمایا خوب قرآن کی تلاوت کریں گے لیکن قرآن ان کے حلق سے نیچے دل تک نہیں اترے گا، صرف حلق ہی میں رہ جائے گا، وہ صرف یہیں سے تلاوت کریں گے، دل تک قرآن کا اثر پہنچے گا نہیں، اور یہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے کہ کمان سے تیر نکل جاتا ہے یا شکار سے تیر پار ہو جاتا ہے، تو اسی طرح سے یہ دین سے نکل جائیں گے۔ اور ان کی علامتیں بھی بیان کی، بہرحال میں نے کئی مرتبہ آپ سے بیان کیا تھا، کہنے کا مقصد یہ کہ بد مذہبوں سے بھی اللہ کے رسول نے تعلقات کے تعلق سے احادیث میں بیان فرمایا کہ تم نہ ان کے ساتھ اٹھو نہ بیٹھو، نہ اٹھو بیٹھو، نہ ان کے ساتھ کھاؤ پیو، نہ ان کے ساتھ رشتہ داری کرو یعنی نکاح کرو، نہ اپنا لڑکا یعنی کہ لڑکی انہیں دو، نہ ان کی لڑکی لاؤ، رشتہ داری بھی نہ کرو، اور ساتھ ہی ساتھ اگر وہ مر جائیں تو ان کے جنازے میں بھی مت جاؤ، وہ مر جائیں تو ان کے جنازے میں بھی مت جاؤ۔ یہ سرکار نے یہ حکم دیا تھا، ہمیں یہ احادیث میں واضح ہو۔ تو بد مذہبوں سے نکاح کرنا یہ بھی بہت بڑا وبال ہے، یہ بھی بہت بڑی مصیبت ہے کہ بندہ جب بد مذہب سے نکاح کرے گا تو پھر حال یہ ہوگا کہ پھر اس کے اثرات اس کے اندر بھی، وہ جراثیم اندر پیدا ہوں گے۔ آج کل حالانکہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ لا عدوا، کوئی بیماری اڑ کر نہیں لگتی، بیماری اڑ کر نہیں لگتی، اللہ جس میں چاہتا ہے پیدا فرما دیتا ہے، ہے نا؟ تو لیکن آج کل کی سائنس کہتی ہے کہ بیمار یعنی بیمار اگر کوئی ہے تو اس کے قریب یعنی نہیں جانے کا، منہ پر ماسک لگا دو فلاں، یہ اس سے خطرناک بیماری ہے، اور تمہیں بھی اڑ کر لگ جائے گی۔ یہ آج کل کی سائنس کہتی ہے کہ جراثیم اڑ کر لگتے ہیں، وہ جراثیم اڑ کر لگتے، بیمار کے جراثیم اڑ کر لگتے ہوں یا نہ لگتے ہوں، بد مذہب کے جراثیم اڑ کر ضرور لگتے ہیں، کہ اس کی صحبت میں بیٹھو گے تو پھر حال یہ ہوگا کہ اس کے کیڑے مکوڑے جو ہے نا اس کے بدن کے، وہ ہمارے اندر ہمارے دل میں ٹرانسفر ہوں گے ضرور، کچھ نہ کچھ تو دماغ خراب ہو ہی جائے گا بندے کا، یہ حال ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث مبارکہ، سرکار فرماتے ہیں کہ جب تم، سرکار نے بڑی پیاری مثال دی، کہتے ہیں سرکار فرماتے ہیں کہ جب تم عطار کے پاس بیٹھو گے تو اگرچہ خوشبو نہ خریدو، عطار کے پاس، عطر بیچنے والے کے پاس یا دوائیں بیچنے والے، کہتے ہیں اگرچہ اس سے تم خوشبو نہ خریدو لیکن کم سے کم تمہیں خوشبو تو آئے گی، تمہاری ناک تک اس کی خوشبو تو آئے گی، اور تم اگر لوہار کے پاس، دھونکنے والے کے پاس یعنی لوہار کے پاس بیٹھو گے تو اگرچہ وہ کام تم نہیں کر رہے ہو لیکن اس کا دھواں تمہیں کالا کر دے گا، اس کا دھواں تمہیں ضرور لگے گا۔ سرکار فرماتے ہیں ایسا ہی حال جو ہے اچھی صحبت اور بری صحبت کا ہے، کہ اچھی صحبت میں بیٹھو گے اگرچہ اس جیسے نہ ہو جاؤ، اس کا تھوڑا سا اثر تو آئے گا، اس کی کچھ خوشبو تو تمہیں میسر ہو جائے گی، اور اگر بری صحبت میں بیٹھو گے تو پھر کالے ہو جاؤ گے۔ بری صحبت بہت بری چیز ہے، تو اور علامہ شیخ سعدی فرماتے ہیں صحبت صالح ترا صالح کنت، صحبت طالح ترا طالح کنت، یہ فارسی میں ہے کہ نیکوکار کی صحبت تجھے نیک بنا دے گی، اور بدکار کی صحبت، برے لوگوں کی صحبت تجھے برا بنا دے گی، تو اچھوں کی صحبت میں، آج کل ہمارے بچے بھی جو ہے نا وہ بری صحبتوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، بری صحبت سے مطلب یعنی بڑے، ہمارے بڑے ہوتے ہیں وہ تو بد مذہبوں کی صحبت میں رہنے لگے، اور ہمارے چھوٹے ہیں وہ ایسوں کی صحبت میں رہتے ہیں کہ جو یعنی کہ ابھی چھوٹے بچے ہیں لیکن انہیں ایسی ساری باتیں کرنا آ گئی ہے جو جوانوں کا کام تھا۔ جوان پہلے کے زمانے میں نوجوان بھی شرما شرما کر جو بات کرتے تھے، آج بچے بچے بھی ویسی باتیں، فحش اور گندی باتیں کرنا شروع کر دی، کیوں؟ یہ بری صحبت کا اثر ہے، بری صحبت کا اثر۔ تو ہمیں اپنے بچوں کو بھی بری صحبتوں سے بچانا ہے، والدین کو، پیرنٹس کو یہ دھیان رکھنا ہے کہ ہمارا بچہ کن کی صحبت میں ہے، وہ کس کی صحبت میں ہے، وہ اگر اچھی صحبت میں ہوگا تو اچھے اخلاق اس میں آئیں گے، اگر بری صحبت میں ہوگا تو اس میں برے اخلاق پیدا ہوں گے۔ تو اپنے بچوں کی کیئر کریں، انہیں اچھی صحبتیں دیں، اگر وہ بری صحبت میں ہوں تو ان سے یعنی اسے روکیں، اسے بچائیں بری صحبت سے۔ تو اگر بد مذہبوں سے شادی کرو گے تو پھر اس کے اثرات، اگرچہ یعنی لڑکی لاؤ گے تو لڑکی تمہارے اندر جراثیم پیدا کرے گی، اور اگر
लड़की दोगे तो तब भी वो यानी उस माहौल में जाकर वो लड़की भी वैसी हो जाएगी और फिर वो आना जाना उसका यानी शौहर का भी दामाद का भी घर आना जाना होगा लड़की के साथ साथ, तो फिर दामाद और लड़की मिलकर फिर घर को बर्बाद करना शुरू करेंगे। तो ये जरासीम दूर जितने दूर रहेंगे हम उतने ही सेफ रहेंगे। हजरत और फिर चूँकि औलाद की तरबियत में ये औलाद की तरबियत का सबसे पहला स्कूल माँ बाप का घर होता है, माँ बाप की गोद होती है, तो बच्चा भी वैसी तालीम हासिल करेगा जैसे माँ बाप होंगे। अगर माँ बाप बद अखलाक है तो औलाद भी बद अखलाक होगी। अगर माँ बाप जो है नेकोकार हैं, सौले हैं, बा अखलाक हैं, तो फिर उनके यहाँ नेकोकार औलादें होंगी। अब देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी लखते जिगर हज़रत फातिमतुज़्ज़हरा जो सबसे ज़्यादा प्यारी थी, सबसे ज़्यादा प्यारी थी, उनका निकाह किन से किया? हज़रत अली से किया। अपनी बेटी फातिमा के लिए अली को चुना। हालांकि बड़े बड़े रिश्ते आ रहे थे, मालदारों के रिश्ते आ रहे थे, लेकिन सरकार ने अपनी बेटी फातिमा लखते जिगर के लिए जो है ना हज़रत अली को चुना। वो अली के जो मिस्कीन थे, जो गरीब थे, जिनके पास कुछ नहीं था, घर में मालो दौलत तो नहीं थे, मानो दौलत के अंबार तो नहीं थे, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत सीने में बसी हुई थी, ईमान पोख्ता था, मजबूत ईमान था और ईमान की मजबूती थी, तो हज़रत अली को चुना कि ये अल्लाह और रसूल से मोहब्बत करता है, इसका ईमान कवी है, तो जज्बा इस हज़रत अली के जज्बे ईमानी की कुव्वत को देखकर हज़रत अल्लाह के रसूल ने हज़रत अली को चुना। इसी तरह हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी सफूरा के लिए हज़रत मूसा को चुना, हज़रत मूसा को चुना। क्या देखा हज़रत मूसा में? हज़रत मूसा मुसाफिर थे, न मालो दौलत साथ थी, न घर बार था, मुसाफिर आदमी थे, लेकिन आपकी कुव्वत ईमानी को देखा, आपकी पारसाई और नेकोकारी को देखा और अपनी बेटी सफूरा का निकाह हज़रत मूसा से कर दिया। तो हमें भी और अल्लाह के रसूल की हदीस भी मैंने गुज़िश्ता इतवार भी बयान की थी कि तुम यानी कि औरतों से निकाह चार वजहों से किया जाता है, तो तुम औरतों के दीन देख कर उनसे निकाह करो। दीनदार औरत हो अगर हमारे घर में आएगी तो फिर हुसैन, हसन और हुसैन जैसे फर्जंद पैदा होंगे, और अगर हमारे घरों में बदकार फाहिशा औरतें या बद अखलाक औरतें आएंगी तो फिर यजीद जैसे या ये कि हीरो हीरोइनों जैसी औलादें पैदा होगी। जैसे आजकल बहुत से मुस्लिम हीरो हीरोइन होते हैं, उनके अखलाक और किरदार देख लें तो वैसे हमारे यहाँ भी पैदा होंगे, गुंडे और डाकू मवाली किस्म की औलादें पैदा होंगी अगर माँ बाप के अखलाक और किरदार ऐसे हुए तो। बहरहाल हमें चाहिए कि हम अपने अखलाक को भी इस्लाह करें, अपने माँ बाप अपने औलाद के अखलाक की भी इस्लाह करें। अच्छा, इसी तरह हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में हज़रत अमीर मुआविया एक शहर के हाकिम यानी मुल्क शाम के हाकिम थे, गवर्नर थे हज़रत उमर फारूक की जानिब से। तो हज़रत उमर फारूक के दौर में हज़रत उमर फारूक खलीफा हैं और उन्होंने मुल्क शाम का हाकिम बनाया हज़रत अमीर मुआविया को। तो अमीर मुआविया ने अपना मैनेजर, अपना क्लर्क, अपना मैनेजर जो है एक काफिर को रखा, एक नॉन मुस्लिम को रखा। हज़रत उमर ने उन्हें ख़त लिखा कि तुमने ये क्या किया, ये क्या किया, कोई मुसलमान नहीं मिला कि गैर मुस्लिम को रखा? तो आपने जवाब दिया कि अमीरुल मोमिनीन इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा कोई है ही नहीं, मुसलमानों में इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा कोई नहीं, इसके लिए मैंने उसे अपना मुशीर और अपना जो है वज़ीर बनाया, अपना मैनेजर बनाया हुआ है। हज़रत उमर ने फरमाया अगर वो मर गया तो, अगर बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा, अगर वो मर गया तो, कहा कि मर जाएगा तो फिर कुछ और बंदोबस्त कर लिया जाएगा। हज़रत उमर फारूक ने फरमाया वो बंदोबस्त जो बाद में करने वाले हो वो अभी करो, वो बंदोबस्त अभी करो, इसे हटाओ और किसी मुसलमान को उसके ओहदे पर रखो। आजकल पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत बनी, अब उस कैबिनेट में एक मंत्री है ना, एक यानी कि अपना रुकन और एक मुशीर बनाया गया, वो है कादियानी जिसका नाम आतिफ है, आतिफ मियाँ, ये कादियानी हैं और कादियानी ख़त्म नबूवत के मुनकिर हैं, अल्लाह के रसूल को आखिरी नबी नहीं मानते, गुलाम अहमद कादियानी को नबी मानते हैं, गुलाम अहमद कादियानी की नबूवत और रिसालत को मानते हैं, उसे नबी और रसूल मानते हैं, और अल्लाह के रसूल के बाद अगर कोई किसी को नबी माने, अबू बकर सिद्दीक का उस्वा हमारे सामने है, तो अबू बकर सिद्दीक का तरीका हमारे सामने है कि अगर सरकार के बाद कोई नबूवत का ऐलान करे या उसे नबी माने उनसे जंग की जाएगी, वो मुर्तद है, इस्लाम से खारिज है और मुर्तद की एक सज़ा उसे कत्ल कर दिया जाए। अब ये मिर्ज़ा, ये कादियानी जो है पाकिस्तान में मौजूद हैं
اور انہیں غیر مسلم، جیسے آج کل ہم ہندوستان میں رہتے ہیں یہاں بھی غیر مسلم ہیں، ویسے پاکستان میں جو قادیانی ہیں انہیں غیر مسلم قرار دیا گیا، ان یعنی وہاں کے آئین اور قانون میں، وہاں کا جو یعنی قانون لکھا گیا اس کے قانون میں انہیں غیر مسلم قرار دیا گیا کہ یہ اقلیت ہے، یعنی مائنورٹی ہے، مائنورٹی ہے اور غیر مسلم مائنورٹی ہے، وہاں ہندو اور سکھ عیسائی سب رہتے ہیں لیکن انہیں بھی ان کے ساتھ غیر مسلم مائنورٹی میں شامل کیا گیا کہ یہ بھی اقلیت ہے، غیر مسلم ہے، لیکن آج عمران خان نے اسے اپنا مشیر بنایا ہے، آج احتجاج ہو رہا ہے اس کے خلاف، بہت سے عمران خان کی پارٹی کے جو کیبنٹ منتریز ہیں وہ یعنی اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ اگر بنا لیا تو کیا حرج ہے، بنا لیا تو کیا حرج ہے، کوئی خرابی تو لازم نہیں آتی، وہ پڑھا لکھا ہے اکنامکس میں بڑا ماہر ہے تو اگر بنا لیا تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ کے رسول مثال دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو جنگ بدر میں جو قیدی بنا کر لائے گئے تھے تو کچھ لوگوں سے تو فدیہ لیا، اور کچھ غریب ایسے کفار تھے جو فدیہ نہیں دے سکتے تھے تو سرکار نے انہیں یعنی ان کی سزا اور ان کا فدیہ یہ متعین فرمایا کہ تو ہر ایک جو فدیہ نہیں دے سکتا وہ صحابہ کو لکھنا سکھا دے، دس صحابی کو لکھنا سکھا دے، تو کہتے ہیں کہ سرکار نے بھی کفار سے تعلیم یعنی اپنے صحابہ کو دلوائی ہے اور انہیں بھی یعنی کام پر رکھا ہے، اجرت پر رکھا، تو یا بھی ایسا ہی سمجھ لو کہ عاطف کو ہم نے اس سے صرف فائدہ حاصل کر رہے ہیں کہ وہ اکنامکس میں ہمیں یعنی کہ فائدہ دے گا تو ہم نے اسے اپنا مشیر اور اپنا وزیر بنایا ہوا ہے، حالانکہ یہ مثال وہاں فٹ ہوتی ہی نہیں ہے، وہ کفار تھے، یہ مرتد ہے، کفار کے ساتھ تو معاملہ کیا جا سکتا ہے، کفار کے ساتھ تو معاملہ کیا جا سکتا ہے کہ اسے ہم یعنی ایک بات تو یہ کہ وہاں پر فدیہ لے کر یعنی فدیہ لیا جا رہا تھا، کفاروں کو چھوڑا جا رہا تھا، کفار کو چھوڑ رہے تھے اور یہاں یہ فدیہ نہیں دے سکتے تو ان کا فدیہ یہ متعین کیا، اللہ کے رسول نے انہیں اپنا وزیر نہیں بنایا، اور پوری اسلامی حکومت میں اور خلفائے راشدین کے زمانے میں اور بعد میں بھی کبھی کسی غیر مسلم کو وزیر نہیں بنایا گیا، اپنا وزیر نہیں بنایا گیا، تو اچھا اسی طرح سے وہ کیسے بھی تھے کافر تھے، کافر تھے، نان مسلم تھے، کافر تھے، آج بھی سکھ عیسائی یا غیر مسلم اگر کسی چیز میں کام میں اگر ہم ان سے کام لیں تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن قادیانی تو مرتد ہیں اور مرتد کی تو ایک سزا، انہیں قتل کیا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی قرآن پاک میں حکم دیا کہ تم غیر مسلموں کو اپنا مشیر حکومت میں مشیر اور وزیر مت بناؤ، کہ ان سے مشورے لے کر کام کرو، یہ نہ کرو، مسلمانوں کو بناؤ، اگرچہ وہ مسلمان جو ہیں اس غیر مسلم سے کم پڑھے لکھے ہوں لیکن انہی کو عہدے دیے جائیں، غیر مسلم کو اور خاص طور پر مرتد ہو اسے تو بالکل بھی عہدہ نہیں دیا جانا چاہیے، تو یہ احتجاج جو ہے پاکستان میں جاری ہے، علماء اہل سنت اس پر احتجاج کر رہے ہیں، انشاءاللہ اس میں بھی ہمیں کامیابی حاصل ہوگی، تو بد مذہبوں کی صحبت سے ہمیں بچنا چاہیے، اب یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 222 ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ، ایک اور سوال ہے، یہ چھٹا سوال ہے، ٹوٹل مکس ابھی تک جو سوال چلے آ رہے ہیں یہ چھٹا سوال ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ، محبوب لوگ آپ سے حالت حیض میں عورتوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہ حیض کا حکم پوچھتے ہیں، لوگ آپ سے حیض کا یعنی ماہواری کا، پیریڈ کا، ہم اسے پیریڈ کہتے ہیں، ماہواری کہتے ہیں، جو عورتوں کو ہر مہینے خون آتا ہے اس کے بارے میں، تو لوگ آپ سے حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں، یہ جو ہے سوال اس طور پر پیدا ہوا کہ اس کا شان نزول یہ ہے کہ سرکار کے زمانے میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہودی اور مجوسی یعنی پارسی، مجوسی معنی پارسی جو آگ کی پوجا کرتے ہیں، تو یہ یہودی اور مجوسی یہ دونوں بالکل عورتوں سے حالت حیض میں نفرت کرتے تھے، سخت نفرت، کہ انہیں بالکل اپنے گھر سے الگ کر دیتے تھے، ان کا کھانا پانی الگ کر دیتے تھے، ان سے بالکل جدائی کی علیحدگی اختیار کرتے تھے، بالکل جدائی کی، اور عیسائی ایک ایسی قوم تھی کہ جو عورتوں کے ساتھ حالت حیض میں بھی وطی جمع صحبت بھی کرتی تھی اور ان کے ساتھ میل جول رکھنا، صحبت بھی کرنا، یعنی کہ ان کے ساتھ وطی بھی کرتے تھے، تو اب یعنی کہ حضرت ثابت ابن وحدہ نے یہ سوال کیا تھا اللہ کے رسول کے بارے میں اور دیگر صحابہ نے مل کر یہ سوال کیا کہ یا رسول اللہ یہ کچھ ایسے ہیں جو بالکل الگ کر دیتے ہیں، کچھ ایسے ہیں کہ بالکل
یعنی کہ عورتوں کے ساتھ سارے معاملات کرتے ہیں، یہاں تک کہ جمار وتی بھی کرتے ہیں، تو ہمیں کیا حکم ہے، ہم کیا کریں؟ اچھا یہ کہ پھر یہ کہ کچھ لوگ یعنی کہ یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی اس وقت کہ لوگ آپ سے حیض کے بارے میں، حیض کے احکام پوچھتے ہیں، قل ہوا اذن، اے محبوب آپ فرماتے ہیں کہ یہ گندگی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ ہوا اذن یہ گندگی ہے، یہ ناپاکی ہے، گندگی ہے، اور اس سے بچنا چاہیے۔ کہتے ہیں رب فرماتا ہے فاعتزل النساء فی المحیض، تو تم حالت حیض میں عورتوں سے جدا رہو، حالت حیض میں عورتوں سے جدا رہو، دور رہو۔ کہتے ہیں کہ ولا تقربهن حتى يطهرن، اور تم ان کے قریب نہ جاؤ یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں، تم ان کے قریب نہ جاؤ یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں۔ اب بعض صحابہ نے، اور خاص طور پر جو دیہات کے تھے، انہوں نے یہ سمجھا کہ عورت سے بالکل الگ ہو جانا ہے، جدا ہو جانا ہے، الگ رہنا ہے، گھر میں بھی نہیں رکھنا، الگ رکھنا۔ تو کچھ بادیا نشین تھے، ہے نا، یعنی کہ جو صحراؤں میں جہاں بھی آیا، جیسے ہمارے یہاں بھی ہوتے ہیں ایسے کچھ لوگ کہ جہاں تمبو گاڑ دیا وہیں پر رہے، پھر یہاں سے اٹھا کر چل دیے تو پھر کہیں پر تمبو گاڑ کر رہنا شروع کر دیے، اور یہ اس طرح کے بادیا نشین ہوا کرتے تھے۔ تو اہل بادیا نے یہ سوال کیا، یہ آئے اور انہوں نے جو ہے یہ سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ ہم اہل بادیا میں سے ہیں، ہم یعنی کہ صحراؤں میں گھومتے پھرتے رہتے، کبھی ادھر تمبو گاڑ دیا، کبھی ادھر تمبو گاڑ دیا، ہمارے پاس زیادہ سامان بھی نہیں ہوتا اور زیادہ کپڑے بھی نہیں ہوتے ہیں۔ تو اب یہ ہوتا ہے کہ اگر حالت حیض میں جب ہماری عورتیں آتی ہیں، ہم انہیں اپنے گھر سے الگ کر دیتے ہیں، اپنے بستر سے، اپنے کپڑوں سے، سب ہر چیز میں الگ کر دیتے ہیں، تو حال یہ ہوتا ہے کہ سخت ٹھنڈی میں اگر ہم اوڑھتے ہیں تو ان کے اوڑھنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا اور بڑی پریشانی ہوتی ہے۔ سرکار نے فرمایا ورا تقربهن، ان کے قریب مت جاؤ، کا مطلب یہ نہیں کہ ان سے قریب مت جاؤ، مطلب یہ ہے کہ ان سے جماع مت کرو یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائے، یعنی صرف وتی کی ممانعت ہے، باقی سارے معاملات کر سکتے ہیں، وہ آپ کے گھر میں آپ کے ساتھ رہیں، آپ ایک ساتھ ایک بستر میں سوئیں، ایک برتن میں کھائیں، وہ کھانا بنائیں۔ یہاں تک کہ ہمارے یہاں عورتوں کا حال یہ ہے کہ ناپاکی میں ہے تو وہ فاتحے کا کھانا نہیں بنا سکتی، حالانکہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، وہ فاتحے کا کھانا بھی بنا سکتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حالت حیض میں، حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی کہ میں حالت حیض میں ہوتی تھی، سرکار مسجد میں اعتکاف میں ہوتے تھے، اور جب اعتکاف میں ہوتے ہیں تو مسجد سے باہر نہیں نکل سکتے، گھر میں بھی نہیں جا سکتے۔ اب عائشہ کا حجرہ ایسا ہے، یہ حجرہ ہے اور یہاں سے سمجھو کہ دروازہ ہے، اور مسجد سے ہو کر باہر جایا جا سکتا ہے، ادھر سے نہیں نکل سکتے، مسجد میں سے ہو کر باہر نکلنا ہے۔ تو حضرت عائشہ حجرے کے اندر ہوتی، حالت حیض میں ہوتی، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں حالت حیض میں ہوتی، سرکار اعتکاف میں ہوتے، اور سرکار حالت اعتکاف میں اپنا سر مبارک حجرے کے اندر یوں رکھ لیتے، یعنی آپ مسجد میں ہوتے، سر حجرے کے اندر دروازے کے اندر سے یوں اندر ڈال لیتے، تو اب اپنا سر اندر رکھ لیتے، میری گود میں، میں آپ کو کنگھی کر دیتی تھی، میں سرکار کے سر کو دھل دیتی تھی، یعنی دھوبی دیتی تھی، پھر سرکار کے سر میں کنگھی بھی کر دیتی تھی، اس حال میں کہ سرکار نے میری گود میں سر رکھا ہوا ہوتا تھا، میں سرکار کو کنگھی کر دیتی تھی، تو اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ اسی طرح سے یعنی کہ حالت حیض میں جب عورتیں آتی ہیں تو ان کے یعنی انہیں بستر بھی الگ کر دیا جاتا ہے، پہلے کے زمانے میں ایسا کیا جاتا تھا، اب کا پتہ نہیں کہ لوگ کیا کرتے ہیں، لیکن پہلے ایسا کرتے تھے کہ بستر بھی الگ، کپڑے بھی الگ، اور کھانا پینا برتن سب الگ، حالانکہ اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، وہ کھانا بھی بنا سکتی۔ اچھا یہ بھی مشہور ہے ہمارے یہاں کہ وہ نیا اناج نہ بھرے، کہ اگر نیا اناج حالت ناپاکی میں وہ بھرے گی تو اس میں کیڑے پڑ جائیں گے، تو اسلام میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، اسلام نے اسے کوئی اچھوت قرار نہیں دیا کہ آپ چھو نہیں سکتے، وہ حائضہ عورت اگر آپ کو چھوئے، آپ اسے یعنی کہ اگر اسے لپٹائیں چمٹائیں اپنے آپ سے، تب بھی کوئی خرابی نہیں ہے، بس یہ ہے کہ اسے جمع نہیں کرنا۔ اچھا جمع کرنے میں یہ ناف سے لے کر کے گھٹنوں تک کی پابندی ہے، اس میں بھی فقہا کا اختلاف ہے، علماء کا اختلاف ہے کہ کہاں سے کہاں تک پابندی ہے، بعض نے تو رانوں کی بھی اجازت دی ہے کہ آپ شرمگاہ تک نہیں جا سکتے، آپ ران پر اسے وتی کر سکتے ہیں، آپ اس کے پیٹ پر وتی کر سکتے ہیں، یہ اجازت دی ہے، لیکن یہ کہ آپ اگر ہو سکتا ہے یعنی لوگ جو ہے وہ اپنا کنٹرول نہ رکھ سکے اور پھر گناہ میں مبتلا ہو جائیں، تو ناف سے لے کر گھٹنوں کے نیچے تک یہ پابندی ہے کہ یہاں کپڑا بندھا ہوا ہو،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت عائشہ ہی کی روایت ہے کہ حضرت عائشہ سے جب پوچھا گیا کہ حالت حیض میں ہم کیا کریں، اور سرکار سے یہ سوال ہوا تھا کہ ہم اپنی عورتوں کے ساتھ صحبت کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتا، کیا کریں اور کتنا ہمارے لیے اپنی عورت حالت حیض میں جائز ہے، تو سرکار نے فرمایا، اور حضرت عائشہ نے سے سوال ہوا تھا تو حضرت عائشہ نے جواب دیا کہ جب ہم حائضہ ہوتی تھی تو سرکار ہمیں حکم دیتے تھے کہ اظہار کو کس کر باندھ لو، اظہار کس کر باندھ لو، تو یہ کہ ناف سے لے کر گھٹنوں کے نیچے تک اس پر پابندی، یہاں پر یعنی مرد جو ہے اس سے بچے، کہتے اس کے سوا مرد کے لیے سب کچھ جائز ہے، سب کچھ جائز ہے، مطلب یہ کہ اسے بوسا لینا، اسے چمٹانا، اسے پیار کرنا، محبت کرنا، یہ ساری چیزیں اس سے لپٹ کر سونا سب جائز ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، بس یہ کہ وطی کرنا، اس سے صحبت کرنا یہ حرام ہے، یہ حرام ہے، صرف اتنا حرام ہے، آپ اس سے بچیں باقی سب جائز ہے۔ ہاں یہ اور کہ آپ اس کے پیچھے کی مقام میں بھی وطی نہیں کر سکتے، وہ تو چاہے پاک ہو چاہے ناپاک ہو، چاہے پاک ہو چاہے ناپاکی کی حالت میں، کسی بھی حال میں ہو، پیچھے کے مقام میں حرام ہے، سخت حرام ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہے کہ وہ گندگی کی جگہ ہے، لیکن آپ آگے کے مقام سے اس سے وطی کر سکتے ہیں، صحبت کر سکتے ہیں جبکہ وہ حالت حیض میں یا حالت نفاس میں نہ ہو۔ تو اب یہاں حیض کا بیان ہو رہا ہے، تو فرماتے ہیں کہ قل ہوا اذن، اے محبوب فرما دے وہ گندگی ہے، فاعتصروا النساء فی المحیض، تو حالت حیض میں عورتوں سے جدا رہو، جدا رہو سے مطلب یہ کہ وطی نہ کرو، ولا تقربوہن حتی یطہرن، ان کے قریب مت جاؤ یعنی ان سے صحبت مت کرو یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں، جب وہ پاک ہو جائیں اب تم ان سے صحبت کر سکتے ہو۔ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ، جب وہ پاک ہو جائیں، فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ، جب وہ پاک ہو جائیں تو اب تم ان سے وطی کرو، ان کے پاس آؤ، مطلب ان سے وطی کرو، کیسے؟ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ، اس جگہ سے جہاں سے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے، جہاں سے اللہ نے تمہیں اجازت دی ہے، یعنی کہ آگے کے مقام میں آپ وطی کر سکتے ہیں، پیچھے نہیں جا سکتے آپ، ہاں تو جہاں سے اللہ نے اجازت دی ہے وہاں سے اب تم اس سے وطی کر سکتے ہو، یہ اللہ نے اب یعنی باقی کے بعد۔ اب یہاں پر ایک مسئلہ یہ کہ باقی کے بعد، اب اگر 10 دن اسے حیض آیا، 10 دن تک حیض آیا، ہمارے نزدیک کم سے کم 3 دن 3 رات حیض آئے گا، زیادہ سے زیادہ 10 دن 10 رات حیض کی مدت ہے، زیادہ سے زیادہ۔ اب اگر 10 دن 10 رات اگر اسے حیض آ گیا تو اب اس کے بعد اگر اس نے غسل نہ کیا ہو تب بھی آپ اس سے صحبت کر سکتے ہیں، احتیاط یہ یعنی کہ بہتر تو یہ کہ وہ غسل کر لے تب آپ کریں، لیکن یہ کہ 10 دن کے بعد آپ اس سے بغیر غسل کے بھی یعنی اس نے غسل نہ کیا ہو تب بھی صحبت کر سکتے ہیں، لیکن اگر 10 دن کے اندر اندر اس کی ایک عادت ہے، یعنی ہر عورت کی ایک عادت ہوتی ہے، ایک پیریڈ ہوتا ہے، ایک عادت ہوتی ہے کہ ہر مہینے کسی کو 3 دن، کسی کو 5 دن، کسی کو 6 دن، کسی کو 7 دن حیض آتا ہے، تو جتنے بھی دن کی عادت ہو اتنے دن اسے حیض آیا اور پھر بند ہو گیا، بند ہو گیا تو کہتے ہیں اب وہ غسل کرے اس کے بعد یا تو آپ وطی کر سکتے ہیں، غسل کر لے اس کے بعد کر سکتے ہیں، یا ایک نماز کا وقت گزر جائے اس پر، ایک نماز کا یعنی پاک ہو گئی اور ایک نماز کا وقت یعنی مثال کے طور پر ظہر سے پہلے پاک ہو گئی، خون بند ہو گیا، اب ظہر کا وقت آیا اور ظہر کی نماز کا وقت تھا تو اسے غسل کر کے ظہر پڑھنی تھی لیکن اس نے غسل نہیں کیا، یہاں تک کہ عصر کا وقت آ گیا اور اس نے غسل نہیں کیا، تو اب آپ کو اجازت ہے کہ آپ بغیر غسل کے بھی اس سے وطی کر سکتے ہیں۔ اور نماز یہ حالت حیض میں عورت جو ہے جتنے دن خون آئے گا اتنے دن وہ نماز سے رک جائے گی، نماز سے رکے گی، نماز پڑھنا اس کے لیے حرام ہے، روزہ رکھنا حرام ہے، طواف کعبہ اس کے لیے حرام ہے، قرآن کو چھونا، قرآن کی تلاوت کرنا، یہ ساری چیزیں حرام، اور ساتھ ہی ساتھ اس سے جمع کرنا یہ بھی حرام ہے، یہ ساری چیزیں اس حال میں حرام ہو جاتی ہے، وہ قرآن کو چھو بھی نہیں سکتی، قرآن کی تلاوت بھی نہیں کر سکتی ہے، نماز بھی نہیں پڑھ سکتی، روزہ بھی نہیں رکھ سکتی ہے، طواف کعبہ بھی نہیں کر سکتی ہے، مسجد میں آ جا بھی نہیں سکتی ہے، اور اس سے صحبت بھی نہیں ہو سکتی، یہ ساری چیزیں حرام ہوں گی۔ اب یہ ہے کہ نماز تو معاف ہے، جب وہ پاک ہو جائے گی تب بھی اس کی قضا نہیں ہے، اس لیے کہ نماز تو روزانہ 5 وقت پڑھنی ہوتی ہے، تو اگر قضا کرنی ہوگی تو 7 دن 8 دن 10 دن جو بھی آئے گا تو اتنی نمازیں قضا ہو جائے گی، وہ کرنی پڑے گی، یہ تھوڑی سی دشواری تھی، اور ہر مہینے اتنے دنوں کی قضا کرنی لازم آتی، تو یہ
یعنی تھوڑی پریشانی تھی اس کے لیے معاف کر دی گئی، کہ اتنے دنوں کی جتنے دن خون آیا اتنے دن کی نماز ہی معاف ہے، اس کی قضا نہیں ہے، لیکن روزوں کی قضا ہے، اتنے دن روزے رکھے گی نہیں لیکن بعد میں رمضان کے بعد پھر ان روزوں کی قضا کرے گی۔ اچھا یہ کہ 10 دن یہ زیادہ سے زیادہ مدت ہے، کم سے کم 3 دن 3 رات ہے۔ اب اگر کسی کو 4 دن آیا یا 5 دن آیا اور رک گیا، بند ہو گیا، اور ویسے ہر عورت کی ایک عادت ہوتی ہے کہ اسے پتہ ہوتا ہے، عورت کو پتہ ہوتا ہے کہ مجھے ہر مہینے کتنے دن خون آتا ہے، یہاں تک کہ عورتوں کی تاریخیں بھی فکس ہوتی ہے کہ ہر مہینے کی فلاں تاریخ کو مجھے آتا ہے، یہ بھی اسے پتہ ہوتا ہے۔ البتہ کبھی گڑبڑی ہوتی ہے، کبھی پیٹ خراب یا کبھی کچھ بیماری اور کوئی گڑبڑی ہوئی، تو پھر کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کے حیض کے ایام، ماہواری کے ایام جو ہے وہ پیچھے جاتے ہیں یا آگے بڑھتے ہیں، پیچھے جاتے ہیں یا آگے بڑھتے ہیں، کہ بھائی تب بھی فکس ہوتا ہے کہ وہ ہر مہینے 3 دن پہلے آتا ہے، ہر مہینے 1 ہفتے پہلے آتا ہے، تو یعنی گزشتہ مہینے میں 6 تاریخ کو آیا تھا تو اسے پتہ ہوتا ہے کہ اب مجھے 29 کو آئے گا، مہینے کی 29 تاریخ کو آ جائے گا، پھر 29 کو آیا تو اب اسے پتہ ہوتا ہے کہ مجھے اب کی بار جو ہے 23 کو آنے والا ہے یا 22 کو آ جائے گا، یہ انہیں پتہ ہوتا ہے، تو یہ ان کی فکس عادت ہوتی ہے۔ تو وہ عادت جب خون رکے گا، بند ہو جائے، جیسے ہی خون بند ہوا وہ غسل کرے، نماز پڑھے۔ یہ ضروری نہیں کہ 7ویں ہی دن غسل کرنا، عورتوں میں مشہور ہے کہ 7ویں دن کا غسل اور پھر 10ویں دن کا غسل اور پھر جب 10 دن ختم ہوں گے تب جا کر پھر نماز پڑھیں گی یا قرآن چھوئے گی یا وغیرہ وغیرہ یا روزہ رکھے گی، اس سے پہلے اگرچہ 3 ہی دن میں خون بند ہو گیا ہو لیکن غسل تو وہ 7ویں ہی دن کرے گی، اگرچہ 3 دن 4 دن 5 دن میں خون بند ہو گیا تب بھی پہلا غسل 7ویں دن اور دوسرا غسل 10ویں دن اور باقی تو 10ویں دن کی مانتی ہے، ایسا نہیں ہے۔ اور بھی بہت سے مسائل اور کچھ اس کے سوا ہے، اس کے سوا نفاس اور استحاضہ بھی ہے، ان کے تعلق سے انشاءاللہ آئندہ اتوار میں بیان کیا جائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔